علم المعاني هو علم يعرف به أحوال اللفظ العربي التي بها يطابق مقتضى الحال، فتختلف صور الكلام لاختلاف الأحوال. مثال ذلك قوله تعالى: وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. آج ہم علم معانی شروع کر رہے ہیں. سب سے پہلے علم معانی کی تعریف آپ کو بتلا رہے ہیں. ہوا علم یعرف به احوال اللفظ، وہ ایسا علم ہے کہ جانا جاتا ہے اس کے ذریعے لفظ عربی کے احوال کو. وہ ایسا علم ہے، بھئی دیکھیے، علم نکرہ آیا اور نکرہ کے بعد یعرف فعل آیا، اور نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ آپس میں کیا بنتے ہیں؟ موصوف صفت. اور ترجمہ کیسے کرتے ہیں؟ موصوف سے پہلے کیا لے آتے ہیں؟ ایسا یا ایسی کا لفظ. تو کہتے ہیں ہوا علم یعرف، وہ ایسا علم ہے کہ جانا جاتا ہے، بھی ہاضمیر علم کو راجے، اس کے ذریعے. وہ ایسا علم ہے کہ اس کے ذریعے جانا جاتا ہے. کس چیز کو جانا جاتا ہے؟ احوال اللفظ العربی، کس لفظ عربی کے احوال کو. التی بہا یطابق مقتضی الحال، بھئی دیکھیے، لفظ عربی کے بہت سے احوال ہیں. مثلا آپ صرف میں پڑھتے ہیں کہ دو حرف ایک جنس کے آئیں تو ان کا آپس میں ادغام کیا جاتا ہے. چنانچہ مدن اصل میں کیا تھا؟ مددن. دو دال آئے ایک جنس کے، ان کا آپس میں ادغام کیا گیا تو مدن ہوا. اسی طرح تعلیل ہوتی ہے، آپ کو بتاتے ہیں قال اصل میں قولا تھا، اور قانون ہے واو یا متحرک ہو اور ما قبل فتحہ ہو تو اس کو الف سے بدلتے ہیں تو قالا ہوا. تو یہ ادغام، تعلیل وغیرہ، یہ کیا ہیں؟ یہ بھی لفظ عربی کے احوال ہیں، لیکن ان کی بحث یہاں نہیں ہوگی، اس کی بحث علم صرف میں ہوتی ہے. اسی طرح لفظ عربی کا ایک حال یہ بھی ہے کہ کبھی اس کے آخر میں رفع آتا ہے، کبھی نصب آتا ہے، کبھی جر آتا ہے. ضرب زیدن، زیدن پر کیا آیا؟ رفع. ضربت زیدن، زیدن پر کیا آیا؟ نصب آیا. مررت بزیدن، زید پر کیا آیا؟ جر آیا. تو رفع، نصب، جر، یہ بھی لفظ عربی کے احوال ہیں، لیکن ان سے بھی یہاں بحث نہیں کی جائے گی، بلکہ اس کی بحث آپ علم نحو میں پڑھتے ہیں. اسی طرح علم بدیع، بھئی اس کے اندر کچھ محسنات ذکر ہوتے ہیں، کچھ چیزیں جن سے کلام میں مزید حسن پیدا ہوتا ہے. کیا پیدا ہوتا ہے؟ مزید حسن پیدا ہوتا ہے. اور اسی طرح یہ بھی لفظ عربی کے احوال میں سے ہے کہ وہ کس طرح مقتضی حال کے مطابق ہوگا. تو لفظ عربی کے بہت سے احوال ہیں، جیسے میں نے ذکر کر دیا، مثلا ادغام، تعلیل وغیرہ، یہ بھی لفظ عربی کے احوال میں سے. رفع، نصب یا جر آئے گا، یہ بھی لفظ عربی کے احوال ہیں. کس طرح مقتضی حال کے مطابق ہوگا، یہ بھی لفظ عربی کے احوال ہیں. اور مزید حسن کلام میں کیسے پیدا ہوگا، مختلف صنعتیں جن سے کلام میں مزید حسن پیدا ہوتا ہے، یہ بھی لفظ عربی کے احوال. بھائی تو اس طرح لفظ عربی کے بہت سے احوال ہیں، لیکن یہاں آپ کو بتائیں گے، باقی احوال سے یہاں بحث نہیں کریں گے، صرف ان احوال سے بحث کریں گے جن کے ذریعے لفظ عربی مقتضی حال کے مطابق ہوتا ہے. لفظ عربی کس کے مطابق ہوتا ہے؟ مقتضی حال کے مطابق ہوتا ہے. دیکھیے یہی بتلا رہے ہیں، ہوا علم یعرف به احوال اللفظ العربی، وہ ایسا علم ہے کہ جانا جاتا ہے اس کے ذریعے لفظ عربی کے احوال کو. التی، وہ احوال، بہا، ہا ضمیر راجع ہے احوال کو، کہ ان احوال کی وجہ سے یطابق، مطابق ہو جاتا ہے، ضمیر اس کی راجع لفظ کو. وہ لفظ جو ہے کیا ہے؟
مطابق ہو جاتا ہے مقتضی الحال، کس کے؟ مقتضی حال کے. تو یطابق مطابق ہوتا ہے، کون مطابق ہوتا ہے؟ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ اللفظ پیچھے، لفظ جو پیچھے آیا بھائی، تو یہ ضمیر اس کو لوٹ رہی ہے. تو معلوم ہوا علم معانی وہ ایسا علم ہے جس کے لیے لفظ عربی کے ان احوال کو جانا جاتا ہے جن کے ذریعے وہ لفظ مقتضی حال کے مطابق ہو جاتا ہے. وہ لفظ کیا ہے؟ مقتضی حال کے مطابق. اس میں وہ احوال ذکر ہوں گے اور احوال ذکر نہیں ہوں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی جیسے میں نے مثال ذکر کی تھی، میرے سامنے منکر ہے، منکر، تو اس کے سامنے مجھے کلام کس قسم کا ذکر کرنا چاہیے؟ تاکید والا. اگر میرے سامنے خالص ذہن ہے تو مجھے کس قسم کا کلام کرنا چاہیے؟ بغیر تاکید کے. اگر میرے سامنے متردد ہے تو پھر مجھے کس طرح کا کلام کرنا چاہیے؟ تاکید لانا مستحسن ہے، پسندیدہ ہے. اگر میرے سامنے ذہین ہے تو مجھے کس طرح کا کلام کرنا چاہیے؟ مختصر کلام کرنا چاہیے. اور اگر میرے سامنے کمزور ذہن والا ہے تو مجھے کس طرح کا کلام کرنا چاہیے؟ لمبا کلام کرنا چاہیے. اگر میں کسی کی مدح کر رہا ہوں، تعریف کر رہا ہوں، تو مجھے کس طرح کا کلام کرنا چاہیے؟ لمبا کلام. تو یہ لفظ عربی کے وہ احوال ہیں جن سے لفظ مقتضی حال کے مطابق ہو جاتا ہے. ان کے بارے میں بحث ہوگی یہاں پر. یہاں پر آپ کو وہ چیزیں بتائیں گے جن سے وہ لفظ کیا ہوگا، مقتضی حال کے مطابق ہو جائے گا، کہ کس موقع پر کس قسم کا کلام آپ کو کرنا چاہیے، یہ آپ کو بتائیں گے. بھائی یہ لفظ کن موقعوں پر استعمال ہوتا ہے آپ کو بتاتے جائیں گے. بھائی یہ لفظ ان ان موقعوں پر استعمال ہوتا ہے، یہ لفظ ان ان موقعوں پر استعمال ہوتا ہے. بھائی تو کہتے ہیں ہوا علم المعانی، ہوا علم یعرف به احوال اللفظ العربی التي بها يطابق مقتضی الحال. علم معانی وہ ایسا علم ہے کہ اس کے ذریعے جانا جاتا ہے لفظ عربی کے ان احوال کو اس کے جن کے ذریعے وہ لفظ مطابق ہو جاتا ہے مقتضی حال کے. فتختلف صور الکلام لاختلاف الاحوال، بس مختلف ہوتی ہیں، صور جمع ہے صورت ان کی، بس مختلف ہو جاتی ہیں کلام کی صورتیں لاختلاف الاحوال، احوال کے اختلاف کی وجہ سے. بس مختلف ہوتی ہیں کلام کی صورتیں احوال کے مختلف ہونے کی وجہ سے. بھائی مقتضی احوال جب مختلف ہیں تو ان کا مقتضی بھی الگ الگ ہوگا، اور ہر مقتضی کے مطابق کلام لائیں گے تو وہ کلام بھی کیا ہوگا، الگ الگ قسم کا ہوگا. بھائی تم چونکہ احوال بہت زیادہ، بھائی احوال بہت زیادہ، تو کلام بھی اسی کے مطابق مختلف ہوں گے ایک دوسرے سے. بھائی احوال چونکہ مختلف ہیں، یوں کہیں احوال بدلتے ہیں تو کلام کی صورتیں بدلتی ہیں، احوال بدلتے ہیں تو ہاں. تو ترجمہ کیا کیا، فتختلف صور الکلام بدلتی ہیں، یہ یوں کہ مختلف ہوتی ہیں، ایک ہی بات ہے، بدلتی ہیں کلام کی صورتیں لاختلاف الاحوال، احوال کے بدلنے سے. بھائی کلام کی صورتیں بدلتی ہیں، احوال کے احوال بدلتے ہیں تو کلام کی صورتیں بھی بدلتی ہیں. بھائی مثال ذالک قوله تعالی، اس کی مثال اللہ تعالی کا یہ قول ہے، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا. وَأَنَّا، اور ہم، لا ندری، ہم نہیں جانتے، اشرن ارید بمن فی الارض، شر تکلیف و نقصان، اشرن ارید، کیا حمزہ استفہام کے لیے ہے، کیا شر کا ارادہ کیا گیا ہے، بمن فی الارض ان کے ساتھ جو زمین میں ہیں، ام اراد بہم ربہم، یا ارادہ فرمایا ہے ان کے ساتھ ان کے پروردگار نے، رشدہ ہدایت کا، یا ان کے پروردگار نے ان کے ساتھ ہدایت. بھائی ترجمہ سمجھ میں آیا، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا،
اور ہم نہیں جانتے کیا نقصان کا ارادہ کیا گیا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو زمین میں ہیں، یا ان کے پروردگار نے ان کے ساتھ ہدایت کا ارادہ فرمایا ہے، ہدایت کا ارادہ فرمایا ہے. اب دیکھیے یہاں پر ذرا آیت پہ نظر رکھیں، درمیان میں آیت کے ام آ رہا ہے، ام سے ما قبل ذرا نظر ڈالیں، اور ام کے ما بعد کلام کی صورتیں الگ الگ ہیں. ام سے ما قبل دیکھیے اریدا آیا، اور اریدا کون سا فعل ہے؟ فعل معروف ہے یا فعل مجہول ہے؟ یہ فعل مجہول ہے، فعل مجہول، یعنی اس کے فاعل کا ذکر نہیں، اس فعل کے فاعل کا ذکر نہیں. تو یہ ہوا یہاں پر فعل ارادہ ہوا مبنی للمجہول. بھائی فعل ارادہ کیا ہوا یہاں پر؟ مبنی للمجہول، یعنی اس کی بنا کی گئی ہے مجہول فاعل کے لیے، اس کے فاعل کو ذکر نہیں کیا گیا. بھائی اور اس کے بعد ام کے بعد دیکھیں ارادہ، یہ فعل معروف ہے اور ربہم اس کے لیے فاعل ہے، تو ام کے بعد فعل معروف لایا گیا، یعنی مبنی للمعلوم لایا گیا فعل ارادہ ام کے بعد. تو ام سے پہلے ہوا فعل ارادہ مبنی للمجہول، اور ام کے بعد ہوا فعل ارادہ مبنی للمعلوم. یعنی ام سے پہلے ہے فعل مجہول، آسان لفظوں میں ام سے پہلے کیا ہے؟ فعل مجہول، اور ام کے بعد کیا ہے؟ فعل معروف ہے. تو یہ الگ الگ انداز اپنایا گیا بھائی، ام سے ما قبل مجہول والا انداز اپنایا گیا، ام کے ما بعد معروف والا انداز اپنایا گیا. وجہ اس کی کیا ہے؟ کس چیز نے اس بات کا تقاضا کیا؟ تو یاد رکھیے چونکہ ام سے پہلے شر کا ذکر آ رہا ہے، شر کا، اور ام کے بعد جو ہے ہدایت یعنی خیر کی بات آ رہی ہے. ویسے تو سب کچھ کرنے والی اللہ ہی کی ذات ہے، کسی کو نفع پہنچے کوئی ہدایت پر آئے، یہ سب کرنے والی ذات کون سی؟ اللہ تعالی کی. اور اگر کسی کو تباہ و برباد بھی کیا جاتا ہے، نقصان بھی پہنچتا ہے، یہ کس کے ارادے سے؟ اللہ تعالیٰ کے ارادے سے. اگر اللہ نہ چاہے ساری دنیا بھی مل جائے، کسی کو ایک ذرہ نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور اللہ نہ چاہے تو ساری دنیا بھی مل جائے تو کسی کو ایک ذرہ نفع نہیں پہنچا سکتی. تو ہر چیز اللہ کی قدرت میں، اللہ کے اختیار میں ہے. بھائی کسی قوم کو دنیا کے اندر عروج نصیب فرماتے ہیں، تو کسی قوم کی دنیا کے اندر تباہی اور بربادی کا فیصلہ کیا جاتا ہے. تو یہ سب کچھ کرنے والی اللہ تعالی کی ذات ہیں، لیکن شر کی نسبت اللہ کی طرف کرنا بے ادبی ہے. بھائی نقصان کی نسبت اللہ کی طرف کرنا بے ادبی ہے، خیر کی نسبت، اچھی چیز کی نسبت تو اللہ کی طرف کی جاتی ہے، لیکن شر کی نسبت اللہ کی طرف کرنا بے ادبی ہے. بے ادبی ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بات یہ ذکر ہو رہی ہے کہ خیر جو ہے اس کی نسبت تو اللہ کی طرف کی جاتی ہے، اور کسی کو نقصان دینا ہے، کسی کو تباہ و برباد کرنا ہے، یہ سب اللہ ہی کے ارادے سے ہوتا ہے، لیکن اس نقصان کی نسبت اللہ کی طرف کرنا بے ادبی ہے. تو چونکہ آیت کے اندر ما قبل کے اندر شر اور نقصان کا ذکر تھا، اس لیے وہاں پر فعل مجہول لایا گیا. اگر فعل معروف لایا جاتا تو پھر کیا؟ ارادہ اشرن اراد، اشر کا ارادہ کیا، کس نے کیا؟ فاعل کا بھی ذکر کرنا پڑتا. کیا کرنا پڑتا؟ اور کس نے نقصان کا ارادہ کیا؟ ربہم، ان کے پرور. تو اس صورت میں شر کی نسبت، نقصان کی نسبت کس کی طرف ہو جاتی؟ اللہ. اگرچہ کرنے والے تو اللہ ہی ہیں، لیکن یہ نسبت کرنا اللہ کی طرف، یہ بے ادبی کی بات ہے. تو اس وجہ سے ما قبل میں فعل مجہول کو ذکر کیا گیا، اور فعل مجہول وہ فعل ہوتا ہے جس کے فاعل کو ذکر نہیں کیا جاتا. تو اب دیکھیے ترجمہ ہو گیا اشر ارید بمن فی الارض،
کیا شر کا ارادہ نقصان کا ارادہ کیا گیا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو زمین کس نے کیا یہ ذکر ہی نہیں کیونکہ فعل مجہور میں فاعل کے ذکر ہی نہیں کیا جاتا بھائی تو یہاں چونکہ شر کی نسبت تھی ما قبل میں اس لیے فعل مجہور لایا گیا تاکہ اللہ کی طرف نسبت کرنا لازم نہ آئے بھائی لفظوں کے اندر اللہ کی طرف نسبت کرنا لازم نہ آئے اگرچہ میں نے بتایا کرنے والی سب کچھ اللہ ہی کی ذات ہے اور اس کے بعد آگے چونکہ عام کے ماں بعد رشد ہدایت اور راہ راست پر لانے کا ذکر تھا تو اس لیے وہاں پر فعل معروف کو لایا گیا اور فعل معروف کے لیے تو فاعل چاہیے ہوتا ہے تو آگے ربہم فاعل کو ذکر کیا گیا کہ کس نے ارادہ کیا ہے ہدایت کا یا ان کے ارادہ کیا ہے ان کے ساتھ ان کے رب نے ان کے پروردگار نے ہدایت کا بھائی تو ما قبل کا مقتضا اور تھا ما بعد کا مقتضا اور تھا ما قبل میں شر کی نسبت تھی اس کا مقتضا یہ تھا کہ فاعل کو ذکر نہ کیا جائے اور ما بعد کے اندر خیر کی نسبت تھی تو وہاں پر مقتضا کیا تھا کہ نسبت فاعل کی طرف کی جائے بھائی اللہ کی طرف کی جائے بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو دیکھیے مقتضا بدلا تو کلام کی صورت بدل گئی بھائی کلام کی صورت بدل گئی بھائی اب دیکھیے بھائی فَإِنَّمَا قَبْلَ أَمْ صُورَةٌ مِّنَ الْكَلَامِ تُخَالِفُ صُورَةَ مَا بَعْدَهَا بس عام سے ما قبل جو ہے صورت من الکلام کلام کی صورت ہے تخالف صورت ما بعدہا جو مخالف ہے اس کے ما بعد کی صورت کے فإن ما قبل ام بس بے شک ام سے پہلے ام سے ما قبل صورت من الکلام کلام کی ایسی صورت ہے دیکھو آگے تخالف آ رہا ہے یہ صورت کی صفت ہے بھائی یہ کیا ہے صفت فإنما قبل عام پس بے شک عام سے پہلے کلام کی ایسی صورت ہے تخالف صورت ما بعدہا جو مخالف ہے عام کے ما بعد کی صورت کے ما بعدہا ہا ضمیر کس کو راجع ام کو اور ام کیا ہے حرف اور حروف عربی میں عموماً مؤنث استعمال ہوتے ہیں تو مؤنث ضمیر اس کو لوٹائے ما بعدہا ما بعدہا ام اور ام کے ما بعد کی صورت وہ مخالف ہے ام کے ما قبل کی صورت کے لِأَنَّ الْأُولَى فِيهَا فِعْلُ الْإِرَادَةِ مَبْنِيُّ لِلْمَجْهُولِ اس لیے کیونکہ پہلی صورت جو ہے اس میں فعل ارادے کا جو فعل ہے وہ مبنی للمجہول ہے یعنی اس کی بنا مجہول کے لیے ہوئی ہے یعنی فعل مجہول ہے وَالثَّانِيَةَ فِيهَا وَالثَّانِيَةَ منصوب پڑھنا بھائی اس کا عطف الاولى پر ہے اور الاولى پر انا داخل ہوا تھا انا کیا کرتا ہے اپنے اسم کو نصب دیتا ہے تو اس لیے الثانیہ منصوب ہوگا اور دوسری صورت جو ہے اس میں فعل ارادہ کس قسم کا ہے مبنی لل معلوم ہے یعنی فعل معلوم ہے اب یہ کس وجہ سے ہے وہ بیان کرنے لگے کہ حال چونکہ ان کا الگ الگ ہے والحال الداعی لذالک بھائی حال کیا ہوتا ہے وہ تقاضا کرنے والا ہوتا ہے حال کیا ہوتا ہے تقاضا کرنے والا اور جس چیز کا تقاضا کرے اس کو کیا کہتے تھے مقتضی حال مقتضی حال تو تقاضا کون کرتا تھا حال یعنی دعوت کون دیتا تھا اس چیز کی حال دعوت دیتا تھا یعنی تقاضا کرتا تھا یہی بات بیان کر رہے ہیں والحال الداعی لذالک اور وہ حال جو دعوت دینے والا ہے اس بات کی طرف کس بات کی طرف کہ ام سے ما قبل فعل مجہول ہونا چاہیے اور ام کے ما بعد فعل معروف وہ حال جو ہے تو وہ حال جو دعوت دینے والا ہے اس بات کی طرف وہ نسبت الخیر الیہ سبحانہ فی الثانیتی وہ خیر کی نسبت ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف فی الثانیتی کس میں دوسری صورت میں ومنع نسبت الشر الیہ فی الاولی اور شر کی نسبت کا منع کرنا ہے پہلی
صورت میں کہ شر کی نسبت نہ ہو جائے اللہ کی طرف. بھائی سب کو پوری بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ بھائی اس آیت کا شان نزول اور واقعہ یاد رکھیے. یہ بعض جنات نے کہا تھا. کس نے کہا تھا؟ بعض جنات نے. بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے آپ کو نبوت ملنے اور آپ کو بھیجنے سے پہلے شیاطین اور جنات نے آسمانوں میں ٹھکانے بنا رکھے تھے. وہ نیچے سے اوپر جاتے, وہاں جگہیں بنائی ہوئی تھیں, وہاں بیٹھ جاتے اور اوپر فرشتوں کی باتیں سنا کرتے تھے, چھپ کر بھائی فرشتوں کی باتیں. اب اللہ تعالی کی طرف سے کوئی حکم نازل ہوتا تو وہ فرشتے اس کو آپس میں اس کے بارے میں باتیں کرتے کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم نازل ہوا ہے, اس حکم کو نافذ کرنا ہے. بھائی جیسے دنیا کے اندر ایک حکومت ہوتی ہے اور حکومت کی طرف سے بادشاہ کی طرف سے ایک حکم نامہ جاری ہوتا ہے اور پھر وہ محکموں کے سپرد کر دیا جاتا ہے اور پھر وہ متعلقہ محکمے کیا کرتے ہیں, اس حکم کو پورے ملک میں نافذ کر دیتے ہیں, اس پر عمل درآمد کیا جاتا ہے. اسی طرح اللہ تعالی نے بھی ایک عظیم الشان حکومت اور سلطنت بنائی ہوئی ہے جس کے اندر فرشتے ہیں جو اللہ کے بتلائے ہوئے احکام کے مطابق عمل درآمد کرتے ہیں. اللہ کی طرف سے احکامات دیے جاتے ہیں کہ دنیا میں اس طرح کر دیا جائے. اگلے 1000 سال تک کے احکامات فرشتوں کو دے دیے جاتے ہیں کہ مثلا فلاں قوم جو ہے دنیا کے اندر وہ اس وقت عروج پر ہے, لیکن اس کو تباہ کر دو, ختم کر دو. دوسری قوم کے بارے میں بڑی مظلوم ہوتی ہے, اللہ کی طرف سے کسی وجہ سے حکم آ جاتا ہے. حکمتیں تو اللہ ہی خوب جانتے ہیں, اللہ کی طرف سے ان کے بارے میں حکم آ جاتا ہے ان کو عروج دینا ہے دنیا کے اندر, ان کو بادشاہی دینی ہے, ان کو حکومت دینی ہے وغیرہ. تو یہ ویسے بطور مثال کے میں نے ذکر کیا, جس قسم کے بھی حکم اور فیصلے ہوتے ہیں اگلے 1000 سال میں جو کچھ دنیا کے اندر اللہ کو مقصود ہوتا ہے وہ فیصلے فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. اگرچہ اللہ اس نظام کے محتاج نہیں, لیکن ایک سلطنت کی طرح ایک عظیم الشان نظام اللہ نے بنا رکھا ہے بھائی اپنی عظمت دکھلانے کے لیے کہ میری عظیم بادشاہی ہے, عظیم حکومت ہے, اگرچہ اللہ ان چیزوں کے محتاج نہیں. تو اس عظیم نظام کے تحت جب اللہ کی طرف سے کوئی حکم نازل ہوتا, فرشتوں کے حوالے حکم کر دیا جاتا کہ یہ چیزیں دنیا کے اندر نافذ کر دو, اس طرح کر دو دنیا کے اندر, وہ فرشتے پھر آپس میں آسمان پر باتیں کرتے آپس میں کہ اللہ کی طرف سے فلاں حکم نازل ہوا ہے یا فلاں حکم نازل ہوا ہے. وہ شیاطین اور جنات چھپ کر بیٹھے ہوتے, وہ ان فرشتوں کی باتیں سن لیتے اور پھر وہاں سے نیچے آتے, اور نیچے جو جادوگر اور کاہن وغیرہ جو اس طرح کے لوگ ہوتے تھے وہ جنات وہ جو بات سنی ہوتی اس میں بہت سا جھوٹ ملا کر اپنی طرف سے بھی باتیں بنا کر وہ ان کو بتا دیتے. اب وہ جو کاہن اور جادوگر ہوتے تھے وہ پھر لوگوں کو وہ باتیں اس میں مزید اپنی طرف سے جھوٹ اور چیزیں ملا کر لوگوں کو سناتے. آپ بہت سی باتیں تو جھوٹی ہوتی ہیں لیکن وہ ایک آدھی بات جو فرشتوں سے سنی ہوتی وہ سچی وہ بھی تو انہی میں ہوتی تھی. چنانچہ جب وہ اس جیسا واقعہ دنیا میں پیش آ جاتا تو وہ کاہن اور جادوگر اور لوگوں پر رعب جماتے کہ دیکھا میں نے کہا نہیں تھا کہ ایسا ہونے والا ہے اور ایسا ہی ہوا, تو لوگ ان کے اور معتقد ہو جاتے. بھائی تو یہ شیاطین اور جنات اس طرح باتیں سن کر نیچے آتے تھے بھائی. لیکن جب خاتم النبیین سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا زمانہ قریب آیا, قرآن کے نزول شروع ہونے والا تھا, تو اس وقت جو ہے اللہ کی طرف سے سخت احکامات آ گئے, آسمانوں پر پہرے بڑھا دیے گئے اور جنات کی آمد و رفت کا سلسلہ بند کر دیا گیا.
آسمانوں پر شدید پہرے بٹھا دیے گئے، جنات کی آمد و رفت کا سلسلہ روک دیا گیا، اب کوئی جنات اور شیاطین اوپر جا کر وہاں باتیں سننے کی کوشش کرتے تو فرشتے ان کو مار بھگاتے، وہاں ان کو بیٹھنے کا موقع، باتیں سننے کا موقع ہی نہ ملتا، اور اگر کوئی ایک آدھ ان میں سے چھپ کر کوئی بات سننے میں کامیاب ہو بھی جاتا اور سن کر نکلنے لگتا تو ایک آگ کا گولا اس کے پیچھے لپکتا اور اس کو جلا کر راکھ کر دیتا تھا بھائی۔ تو چونکہ یہ خاتم النبیین کا زمانہ تھا، ان کی بعثت کا زمانہ تھا، تو آسمانوں پر بڑی سختی کر دی گئی کہ اب جنات اور شیاطین یہاں سے باتیں نہ لے جا سکیں بھائی۔ بات تو شیاطین نے جب یہ معاملہ دیکھا تو بڑے پریشان ہوئے کہ یہ کیا ہوا ہے، کس وجہ سے کوئی کیا معاملہ پیش آیا کہ آسمانوں پر ہمارے جانے کو روک دیا گیا، بند کر دیا گیا۔ تو انہوں نے کہا کوئی بات تو بڑی بات ضرور ہوئی ہے، ذرا پتہ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں شیاطین اور جنات کی بہت بڑی میٹنگ ہوئی بھائی، اور وہ شیاطین اس میں اکٹھے ہوئے کہ کیا ماجرا ہوا، اب ہمارا آسمانوں پر جانا کیوں بند کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضرور کوئی خاص واقعہ پیش آیا ہے۔ چنانچہ بڑی بہت سی جماعتیں جنات کی بنا دی گئیں کہ جاؤ دنیا کے اندر پھیل جاؤ، ایک ایک کونے کا چکر لگاؤ، پتہ کرو یہ ہوا کیا ہے جس وجہ سے اتنی سختی ہو گئی بھائی۔ چنانچہ جنات کی جماعتیں پوری دنیا کے اندر پھیل گئیں، اس تلاش میں ہیں، اس جستجو میں ہیں کہ یہ ہوا کیا ہے، کس وجہ سے اتنی سختی کر دی گئی بھائی۔ ایسے ہی جنات کی ایک جماعت بطن نخلا ایک وادی ہے وہاں سے گزر رہی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اہل طائف کو دعوت دینے کے بعد واپس تشریف لا رہے تھے۔ بطن نخلا وادی کے اندر فجر کا وقت ہے، سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم وہ فجر کی جماعت کروا رہے ہیں، چند ایک صحابہ ہمراہ ہیں، وہ ساتھ پیچھے نماز میں مصروف ہیں۔ تو ایک جنات کی جماعت وہاں سے گزری، قرآن کا اعجاز دیکھو بھائی، قرآن کی فصاحت و بلاغت دیکھو، قرآن کا لطف دیکھو بھائی، اور پھر بالخصوص جب تلاوت ہو قرآن کی اور تلاوت کرنے والی ذات ہو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو اس میں کتنا اثر ہوگا، اس میں کتنا سوز ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما رہے ہیں فجر کی نماز میں، وہ جنات کی ایک جماعت وہاں سے گزری، پانچ یا سات یا نو جنات تھے، مختلف روایات ہیں بھائی۔ تو وہ جنات وہاں سے گزر رہے تھے تو وہ تلاوت کی آواز کانوں میں پڑی تو وہ رک گئے وہیں پر بھائی، تھوڑی سی تلاوت سنی تو آپس میں کہنے لگے یقیناً یہ ہے وہ چیز جس کی وجہ سے ہمارے اوپر سختی کر دی گئی ہے اور آسمانوں پر ہمارا جانا بند کر دیا گیا ہے بھائی۔ تو چند آیتیں سننے سے ہی ان کو پتا چل گیا۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ وہ جنات پھر وہیں پر ایمان لے آئے بھائی، مسلمان ہو گئے، اور پھر واپس اپنی قوم میں مبلغ بن کر گئے، دعوت دینے گئے بھائی کہ تم بھی مسلمان ہو جاؤ، اللہ کے پیغمبر تشریف لائے ہیں اور قرآن جیسی عظیم کتاب اپنے ہمراہ لائے ہیں بھائی۔ تو یہ ان جنات نے اس موقع پر جب قرآن کو سنا اور اس پر ایمان لے کر آئے، اس موقع پر انہوں نے چند باتیں کی، ان باتوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نقل فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو علم نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے وحی نازل فرمائی اور بتلایا کہ جنات نے قرآن سنا ہے اور انہوں نے یہ باتیں کی ہیں بھائی۔ تو ان کی جو باتیں قرآن میں ذکر ہوئیں ان میں ایک یہ جملہ بھی ہے وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَّرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا۔ وہ جنات کہتے ہیں بھائی وہ کہ ہمارے اوپر جو سختی کی گئی، ہمارا آسمانوں پر جانا بند کر دیا گیا، اور وَأَنَّا لَا نَدْرِي اور ہم نہیں جانتے أَشَّرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ کیا نقصان کا ارادہ کیا گیا ہے
ان لوگوں کے ساتھ جو زمین میں ہیں، ہم اراد بہم ربہم رشدا، یا ارادہ فرمایا ہے ان کے ساتھ ان کے پروردگار نے ہدایت کا، تو یہ ان کا کلام ہے ان جنات کا بھائی، انہوں نے کہا. اب اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں، دو معنی. ایک معنی تو یہ، ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ہم نہیں جانتے تھے، پہلے ہم نہیں جانتے تھے کہ ماجرا کیا ہے، یہ سختی کیوں بڑھائی گئی، کیا زمین والوں پر کوئی تباہی و بربادی آنے والی ہے، ان کے نقصان کا ارادہ کیا گیا ہے، یا ان کے لیے ان کے رب نے ہدایت کا ارادہ فرمایا ہے، ہمیں پتہ نہیں تھا یہ سختی کس لیے کی گئی ہے، اب ہمیں پتہ چل گیا کہ اللہ کے پیغمبر تشریف لائے ہیں، اللہ کا کلام لے کر آئے ہیں. معنی سمجھ میں آیا؟ یا تو جنات کے کہنے کا یہ مطلب تھا کہ ہم پہلے نہیں جانتے تھے کہ کیا نقصان تباہی اور بربادی کا ارادہ کیا گیا ہے یا ہدایت، اب تو ہمیں پتا چل گیا پیغمبر آئے ہیں، معلوم ہوا ہدایت کا ارادہ فرمایا ہے اللہ نے بھائی. اللہ سب لوگوں کو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ہدایت پر لانا چاہتے ہیں. یا تو یہ معنی، یا اس کلام کا یہ معنی کہ ہمیں یہ تو پتا چل گیا کہ یہ پیغمبر تشریف لائے ہیں، اس لیے سختیاں بڑھا دی گئیں، پہرے بڑھا دیے گئے، لیکن ہمیں پتہ نہیں اب آگے کیا ہوگا، کیا زمین والوں کی تباہی کا فیصلہ ہو چکا ہے یا ان کے پروردگار نے ہدایت کا ارادہ کیا ہے. تباہی کے ارادے کا کیا معنی؟ معنی یہ کہ اللہ کے پیغمبر آ گئے ہیں، اللہ کا کلام لے کر آئے ہیں، اگر دنیا والے نہیں ملیں، نہیں مانیں گے تو یقیناً اللہ کا عذاب ان پر آئے گا اور ان کو تباہ و برباد کر دیا جائے گا، اور اگر یہ پیغمبر کی دعوت کو مان لیں گے تو کس پر آ جائیں گے؟ راہ راست پر آ جائیں گے اور اللہ کی رضا ان کو حاصل ہو جائے گی. تو ہمیں یہ پتا نہیں تھا کہ یہ کس وجہ سے ہے، اب تو ہمیں پتا چل گیا یہ کس وجہ سے ہے، یہ پہرے کیوں بڑھائے گئے، اس پیغمبر کی وجہ سے، اور یہ جو اللہ کا کلام لے کر آئے ہیں، لیکن ہمیں نہیں پتا یہ پیغمبر جو آئے ہیں اور کلام لے کر آئے ہیں، اس کے ذریعے دنیا والے ہدایت پر آئیں گے یا تباہی سے دوچار ہوں گے انکار کرنے کی وجہ سے، یا انکار کرنے کی وجہ سے تباہی سے دوچار ہوں گے، یہ ہمیں نہیں پتا بھائی. معنی سمجھ میں آیا؟ تو ایک صورت میں گویا اس جملے کا تعلق ماضی کے ساتھ ہے، اور دوسری صورت میں جملے کا تعلق مستقبل کے ساتھ ہے. کس کے ساتھ ہے بھائی؟ جنات نے کلام کیا، دو احتمال ہو سکتے ہیں، انہوں نے یہ بات ماضی کے حوالے سے کی ہو کہ ابھی تک تو ہمیں پتا نہیں تھا کہ اتنی سختیاں کیوں کر دی گئی ہیں، زمین والوں کے ساتھ کوئی نقصان ان کو دینے کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان کو ان کا پروردگار ہدایت دینا چاہتا ہے، ہمیں ابھی تک پتا نہیں تھا، اب ہمیں پتا لگ گیا، ہم نے پیغمبر کو دیکھ لیا، ہم نے تلاوت سن لی، اللہ کے کلام کو ان کی زبان سے سن لیا، معلوم ہوا پیغمبر تشریف لائے ہیں، اللہ لوگوں کو ہدایت دینا چاہتے ہیں، ہدایت پر لانا چاہتے ہیں، تو ان کے ساتھ خیر انعام اور فضل کا معاملہ فرمانے والے. پہلے تو ہمیں پتا نہیں تھا، اب ہمیں پتا چل گیا. تو کس سے تعلق ہے جملے کا؟ ماضی کے ساتھ. پہلے ہمیں پتا نہیں تھا، اب ہمیں پتا چل گیا. اور دوسرا احتمال یہ کہ ہو سکتا ہے یہ مستقبل کے بارے میں وہ کہہ رہے ہوں جنات بھائی، مستقبل کے بارے میں کہ سختیاں کیوں تھیں، یہ تو ہمیں پتا چل گیا کہ یہ پیغمبر تشریف لائے ہیں اس لیے سختیاں تھیں، لیکن اب آگے کیا ہوگا، کیا ان کے ساتھ زمین والوں کے ساتھ نقصان کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان کا رب ان کو ہدایت دینا چاہتا ہے، آگے مستقبل میں ہمیں پتا نہیں ہے. اگر یہ پیغمبر تو آگے ہیں، اگر دنیا والے ان کا انکار کریں گے، ان پر ایمان نہیں لائیں گے، تو اس کا معنی ہے دنیا والوں کے ساتھ نقصان کا ارادہ کیا گیا ہے، کیونکہ جب وہ پیغمبر کی بات نہیں مانیں گے، ان پر ایمان نہیں لائیں گے، تو یقیناً غضب الہی کا شکار ہوں گے اور تباہ و برباد ہو جائیں گے. اور اگر یہ پیغمبر کی بات مان لیتے ہیں اور ان پر ایمان لے آتے ہیں، تو اس صورت میں پھر یقیناً یہ لوگ کامیاب و کامران ہوں گے اور اللہ کے مزید فضل و انعام کے مستحق بن جائیں گے بھائی.
تو اس صورت میں اس کا تعلق کس سے ہے؟ مستقبل سے ہے، کہ مستقبل میں ابھی ہمیں پتہ نہیں کہ لوگ اس پیغمبر کی بات مانتے ہیں یا نہیں مانتے. بھائی پہلی صورت میں تھا ماضی کے ساتھ تعلق تھا ترجمے کا، کہ ابھی تک ہمیں نہیں پتا تھا، اب پتہ چل گیا کہ پیغمبر آئے ہیں، معلوم ہو اللہ نے ہدایت کا معاملہ فرمایا. دوسرے کے مطابق ترجمہ مستقبل والا ہے کہ ہمیں یہ تو پتہ لگ گیا سختیاں اس وجہ سے تھی کہ یہ پیغمبر تشریف لائیں، لیکن آگے کیا ہونے والا ہے یہ ابھی ہمیں پتا نہیں. لوگ ان پر ایمان لائیں گے یا نہیں لائیں گے؟ ایمان لائیں گے تو مزید فضل و انعام کے مستحق، اور اگر ایمان نہیں لاتے تو پھر تباہی سے دو چار ہوں گے. بھائی مانا اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گیا؟ بھائی تو یہ دو مفہوم بھائی اس کلام کے. جی اب کتاب پر دیکھیے. وَيَنْحَصِرُ الْكَلَامُ عَلَى هَذَا الْعِلْمِ فِي ثَمَانِيَةِ أَبْوَابٍ وَخَاتِمَةٍ، اور بند ہے کلام اس علم پر، یعنی اس علم میں آٹھ ابواب اور ایک خاتمے پر. یعنی اس کتاب میں مصنف کیا کریں گے؟ اس علم کے اندر آٹھ ابواب اور ایک خاتمہ ذکر فرمائیں گے. یہ علم ان آٹھ ابواب اور ایک خاتمے پر بند ہے، یعنی یہی چیزیں اس کے اندر ذکر ہیں. بھائی بھائی اچھی طرح سبق حل ہو گیا؟ دروازہ بھائی کرنے والی اللہ ہی کی ذات ہے، لیکن لفظوں میں یہ کہنا کہ اللہ نے نقصان کا ارادہ کیا ہے یہ بے ادبی ہے. کرنے والے تو ہر چیز اللہ ہی کی قدرت میں ہے. بھائی سب کچھ کرنے والی اللہ ہی کی ذات ہے، سمجھ میں آیا؟ بھائی تو سب کچھ کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے. اگر یوں کہا جائے اشر اراد ربہم، ان کے پروردگار نے ان کے کیا ان کے ساتھ نقصان کا ارادہ فرمایا، بات پھر بھی ٹھیک ہے، غلط تو نہیں ہے بات، لیکن بے ادبی ہے. کیا ہے؟ بے تو کرنے والی ذات تو اللہ ہی کی ہے، لیکن یہ بے ادبی ہے کہ نسبت کس کی طرف کی جائے؟ اللہ. تو پسندیدہ چیزوں کی امور کی نسبت تو اللہ کی طرف کی جاتی ہے، ناپسندیدہ امور کی طرف کی نسبت اللہ کی طرف کرنا بے ادبی ہے. بھائی بے ادبی. تو دیکھو جی جنات بھی کتنے با ادب تھے. بھائی شر کی نسبت، شر کے نقصان کی بات آئی تو اللہ کی طرف نسبت نہیں فرمائی، اور خیر کی بات آئی تو اللہ کی طرف نسبت کی انہوں نے. بھائی نسبت کی. بھائی چلیے بس بھائی. ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.